अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल व करम से ठीक होंगे, रोज़े सही जा रहे होंगे। आज मिडल ईस्ट में तो चाँद नज़र नहीं आया। अगर उनके 30 रोज़े हैं तो फिर अल्लाह खैरियत करे, हमारे भी 30 होंगे। चलो अच्छी बात है, एक रोज़ा और मिल गया। तो आज ये देखें कि आज की पाकिस्तान, इस इलाके में इंडिया पाकिस्तान में आखिरी ताक रात है, आखिरी और आखिरी मौका है हमारे पास। ये सोचिए कि आज मुझे अल्लाह ने आखिरी मौका दिया है मुआफ़ी मांगने का। आज आखिरी मौका है इल्तिजा का। आज आखिरी मौका है अल्लाह के करीब होने का। आज आखिरी मौका है दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ मांगने का। आज का ये वक्त बहुत कीमती है। अपनी इफ्तारी मुख्तसर कीजिए, अपने बाज़ारों को भूल जाएं। वो तो चलो बंद ही हो गए, शुक्र है। और वैसे हर कोई फ़ोने कर रहा है, मैसेज कर रहा है कि ऑनलाइन जो भी चीज़ चाहिए हो तो वेलकम। उन्होंने तो कमाना है ना। बहरहाल हमें ना ही मौका मिले तो अच्छी बात है। तो ये है कि आप बाज़ारों को भूल जाएं। मगरिब के बाद एक एक लम्हा कीमती है। ये खाने, ये लिबास, ये सब होता रहेगा। रमज़ान के बाद भी ये सब कुछ होगा, लेकिन अगर कुछ नहीं होगा तो ये रमज़ान नहीं होगा और ये ताक रातें नहीं होगी। बस ये कीमती तरीन लम्हे, ये कीमती तरीन रातें, ये अल्लाह रसूल को मनाने वाली बातें ये नहीं होगी। आज सिर्फ तौबा कीजिए, बख्शिश मांगिए, अच्छी मौत मांगिए, कब्र की आसानी मांगिए, आसान हिसाब मांगिए। आज अल्लाह से ये तो तौफीक मांगे कि जो कुछ भी उस रमज़ान में सुना है, सीखा है, वो कब्र तक हमारे अमल में रहे। जितने दिल से शौक़ मांगेंगे, जितने दिल से तौफीक मांगेंगे, इसी तरह मिलेगी। आज ये दुआ कर लीजिए कि हम जिस जिस प्लेटफॉर्म या ग्रुप से तेरी बातें सुनते हैं, इससे जुड़े रहें ताकि हमारा ईमान और अमल इस फितने के दौर में भी ताज़ा रहे। लेकिन आज रात एक ये दुआ है जो मैं आपको बताती हूँ, ये आपके लिए लिख के रखी हुई है, इसको ज़रूर मांग लेना। ये दुआ बहुत ही प्यारी है, इसे सुकून से सुने और दिल में आमीन कहें और इसे दूसरों तक भी पहुँचाएँ। हो सकता है दूसरे लोगों की आमीन से आपकी दुआ कबूल हो जाए। क्यों नहीं हो सकता, क्यों है, कन्फर्म है, क्योंकि अल्लाह तो कबूल आमीन के बाद कबूल फरमाते हैं। यही तो अल्लाह की बड़ाई है। इसी से तो पता चलता है कि वो हमारा रब है, वो ज़मीनों आसमानों को पैदा करने वाला वहदहू ला शरीक है। तो पढ़िए, ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के शहनशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए ज़िंदगी मौत का फ़ैसला करने वाले, ए आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ए पहाड़ों और समुद्रों के मालिक, ए इंसानों और जिन्नातों के माबूद, ए अर्श आज़म के मालिक, ए फ़रिश्तों के माबूद, ए इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ए बीमारों को शिफा देने वाले, ए बादशाहों के बादशाह, ए अल्लाह हम तेरे गुनाहगार तरीन बंदे हैं, तेरे ख़ताकार बंदे हैं। हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा। ए अल्लाह हम पर अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, ख़ताओं और नाफरमानियों की मुआफ़ी चाहते हैं। ए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। आमीन इलाही सुम्मा आमीन। ए अल्लाह, हम गुनाहगार हैं, स्याहकार हैं, बदकार हैं, तेरे अहकाम के नाफरमान हैं, ना शुक्रे हैं, लेकिन मेरे बावजूद तेरे नाम लेवा बंदे तो हैं, तेरी तौहीद की गवाही तो देते हैं कि अल्लाह हमारा एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये तो मानते हैं तेरे सिवा कोई बंदगी के लायक नहीं, तेरे सिवा कोई तारीफ़ के लायक नहीं। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं, तू अपनी रहमत से हमारे गुनाह माफ़ कर दे। ए अल्लाह पाक, हमें गुमराही के रास्ते से हटाकर सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पे चलने वाला बना दे। ए अल्लाह, ऐसी नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक अता कर कि जिस नमाज से तू राज़ी हो जाए, जो तुझे पसंद आ जाए, जिसमें हमारा ये ध्यान, हमारा ब्रेन, हमारा दिल, हमारी सारी सोचें सिर्फ़ तेरी तरफ हो। हमें ऐसी ज़िंदगी की तौफ़ीक अता कर जिस ज़िंदगी से तू राज़ी हो जाए।
ایمان پہ زندہ رکھ اور ایمان پر ہی موت عطا فرما۔ اے اللہ ہم تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والے ہمیں بنا دے، اور اپنے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے رب العزت جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا کر دے، اور شفا بھی ایسی کہ ان کی بیماری ہمیشہ کے لیے جاتی رہے اور وہ بالکل تندرست ہو جائیں تیرے فضل و کرم کے صدقے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ان کا قرض جلد از جلد عطا فرما دے۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من البخل والجبن واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہرۃ الرجال۔ قرض کے غلبے سے ہر بندے کو نجات دے۔ قرض کے غلبے سے بہت برا غلبہ ہے، کسی کا زندگی میں کبھی دینا نہ ہو مالک، کبھی دینا نہ ہو، کبھی اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا رب العزت، اور اپنا محتاج رکھنا آخری سانس تک بھی ہم تجھ سے مانگتے رہیں اور تو اپنے فضل و کرم سے ہمیں عطا فرماتا رہے۔ اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ اسلام کے دشمنوں کو ہدایت عطا کر۔ اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار عالم ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا، لیکن تجھے تو دینا آتا ہے نا، تو بن مانگے بھی دیتا ہے، جو مانگتے ہیں وہ بھی دیتا ہے، اس سے بڑھ کے دیتا ہے، اور جو نہیں مانگ پاتے اللہ تو وہ بھی دے دیتا ہے۔ بس عنایت فرما، ہماری دعا اپنے رحم اپنے کرم سے قبول فرما، اور ہمیں اپنے راستے پہ چلنے کی توفیق دے۔ محمد رسول اللہ کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا، جو بیمار یا پریشان ہیں تو ان کو اپنے کرم سے معاف فرما، ان کی بیماریاں اور پریشانیاں دور فرما۔ یا اللہ رب العالمین اپنی رحمتوں کے خاص دروازے کھول دے۔ اللہم یا فارج الہم و یا کاشف الغم فرج ہمی و یسر امری ورحم دوفی و قلت حیلتی ورزقنی من حیث لا احتسب یا رب العالمین۔ اللہم یا فارج الہمی، اے غموں کے بادلوں کو پھاڑنے والے، یا کاشف الغمی، اور غموں کے بادلوں کو دور ہٹانے والے، فرج ہمی، مجھ سے میرے غم دور کر دے۔ ہم چھوٹے غم ہوتے ہیں، حزن اس سے بھی بڑے ہوتے ہیں۔ اللہم یا فارج الہمی و یا کاشف الغمی فرج ہمی و یسر امری، اور میرے کاموں میں مجھے اپنے فضل و کرم کے صدقے آسانیاں عطا فرما۔ ورحم دوفی، اور رحم کر میری کمیوں کو تاہیوں پہ۔ وقلت حیلتی، اور میرے سورسز کی تھوڑے ہونے پہ، تنگ ہونے پہ، کم ہونے پہ۔ ورزقنی من حیث لا احتسب، اور مجھے وہاں سے رزق دے، یرزق من یحتسب، وہ مجھے وہاں سے رزق دے جہاں سے کہ میں تصور بھی نہ کر سکوں، وہاں سے اپنے فضل و کرم سے عطا۔ آپ یہ دعا ضرور پڑھیں، میں کئی دفعہ آپ کو بھیج چکی ہوں، اس کا پیپر بھی بھیج چکی ہوں۔ اللہم یا فارج الہمی و یا کاشف الغمی فرج ہمی و یسر امری ورحم دوفی و قلت حیلتی ورزقنی من حیث لا احتسب یا رب العالمین، یا رب العالمین، یا رب العالمین، آمین۔ الہی ثم آمین۔ یہ آپ دعا بھی کر لیجئے۔ اللہ پاک بھروسہ رکھیں، اللہ پاک ہماری دعاؤں کو سن رہا ہے، وہ ضرور قبول کرے گا، وہ ضرور مقبول کرے گا، وہ ضرور ہم پہ اپنا فضل و کرم فرما دے گا۔ اس کے سوا اور تو کوئی سننے والا نہیں، اور ہم نے کسی اور سے مانگنا بھی نہیں۔ ایک اسکالر تھا، they asked a scholar what is the proof of Allah's presence؟ کیا پروف ہے کہ اللہ ہے حاضر ہر جگہ؟ He answered, leaves of a mulberry a sheep eats then produce milk۔ آپ دیکھیں کہ ملبری، وہ جو چھوٹے چھوٹے وائٹ کلر کے یا شتوت سے نہیں ہوتے، چھوٹے چھوٹے،
اس کو جب ایک شیپ کھاتا ہے نا تو وہ اس کا دودھ پروڈیوس کرتا ہے. A bee eats them and produce honey. ایک شہد کی مکھی جب اس کو کھاتی ہے تو اس کا شہد بنا کے ہمیں دے دیتی ہے. A deer eats them and produce a musk smell. اور جب کوئی ہرن اس کو کھاتا ہے تو وہ ہمیں خوشبو، وہ جو اس کو کیا کہتے ہیں، اس میں سے جو نکلتی ہے نا اتنی سی، میرے دماغ میں کستوری، وہ ہمیں دے دیتا ہے، وہ نکلتی ہے. اور a caterpillar eat then produce silk. اور جب کیٹرپلر کھاتا ہے تو وہ ہمیں سلک ایک دھاگے کی صورت میں دیتا ہے جس کا ہمارا سلک بنتا ہے. اور turning something that has one specific taste, color and smell into different beautiful things can only be done by Allah. تو خود ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ سارا سسٹم انتظام چلانے والا کوئی ہے جس کو یہ سارا کچھ ٹیسٹ پتہ ہے اور وہ اس کو چلا رہا ہے. صاف پتہ چلتا ہے. پھر اور ہمیں کیا ثبوت چاہیے؟ اللہ کا ثبوت تو یہ ہے کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ کوئی ہر چیز کو بنانے والا ہے، ورنہ یہ سسٹم کیسے چل رہا ہے؟ دن کے بعد رات کا آنا، رات کے بعد پھر دن کا آنا، پہلے صبح ہونا، تھوڑی روشنی آنا، پھر زیادہ آنا، کبھی دھوپ میں فوراً بادل گرجنا. کل دیکھیں اولے پڑے ہیں پنڈی اسلام آباد، کتنی تیز بارش ہوئی، اتنی بجلی گری ہے بار بار کہ اللہ کی پناہ. لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے رہے. اللہ معاف فرما، اللہ معاف فرما. بری موت سے بچانا، پریشانیوں سے بچانا، سب کو اپنے پناہ میں رکھنا. میرے نبی کی ساری امت کو اپنی رحمتوں پہ ڈھانپ لے، میں رحمتوں میں، اور کل میرے رب کی بنائی ہوئی کائنات کو اللہ تو اپنی رحمتوں میں ڈھانپ لے. اچھا، میں اب آپ کو ایک دو چیزیں، زیادہ لمبا تو نہیں بتاتی، لیکن میں بتاؤں کہ رنج و غم کے ازالہ کے لیے کیا کرنا چاہیے. سیدنا فضالہ بن عبید سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان جب تک اللہ سے استغفار کرتا ہے اس وقت تک اللہ کے عذاب سے محفوظ بھی رہتا ہے. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لا الہ الا اللہ یا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں کہتا ہے یہ زمانے میں کبھی اسے نجات دے ہی دے گا، اس سے پہلے اسے جتنی بھی سزا مل گئی ہو سو مل گئی. سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کیا میں تمہیں ایسا کلمہ نہ سکھا دوں جو عرش کے نیچے اور جنت کے خزانے سے ہے؟ کہو لا حول ولا قوت الا باللہ. نہ ہم نیکی کر سکتے ہیں نہ برائی سے بچ سکتے ہیں جب تک میرا اللہ نہ چاہے، اس کی مدد سے ہی، ورنہ شیطان تو ہر وقت ہمارے سر پہ سوار ہے. سیدنا ابن عباس سے روایت ہے یہ کلمہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اللہ ہمیں کافی اور بہترین کارساز ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا جب ان کو آگ میں ڈالا گیا، اور یہی کلمہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا جب لوگوں نے مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے کہا تھا کہ لوگ یعنی قریش نے تمہارے خلاف بڑا سامان اکٹھا کر رکھا ہے، ان سے ڈرو. لیکن اس بات نے مسلمانوں کا ایمان اور بڑھا دیا اور مسلمان بولے ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے، اس سے بہتر کون سا کارساز ہوگا. سیدنا انس بن مالک سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کی وجہ سے پریشان تھے تو فرماتے یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. بہت پڑھو، اے زندہ اور قائم رہنے والے میں تیری رحمت کے ساتھ مدد طلب کرتا ہوں یا کرتی ہوں. اور جب آپ اللہ کو اس نام سے پکارتے ہیں تو ان میں اسم اعظم ہے، اللہ کی مدد ضرور آتی ہے. حضرت یعقوب نے اپنے بیٹوں سے ملنے والی اذیت اور شدید رنج میں کہا انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، بے شک میں اپنی بے قراری اور غم کا شکوہ اللہ سے ہی کرتا ہوں. اور کس سے بیچارے کرتے؟ سننے والا ہی ایک ہے تو اسی کو سنانا چاہیے نا جو سنے. جن کو ایسے ہی کہتے رہے ہیں وہ سنے ہی نہ، توجہ ہی نہ کرے، ان کو سنانا تو اپنا ویسٹ آف ٹائم کے سوا تو کچھ نہیں ہے نا، ویسٹ آف انرجی اینڈ ویسٹ آف ٹائم. تو پھر اس کو کہیں نا جو سن رہا ہے، دل کے اندر کی بات بھی سنتا ہے. اللہ نے کہا تم اپنی آواز بلند کوئی بات مجھے کہو یا دل میں یا چپکے چپکے، مجھے تو ساری باتوں کا پتہ ہے جو تمہارے، کیا میں نہ جانوں جس سے دل بنائے
जिसने आंखें बनाई, जिसने तुम्हें पैदा किया, वो ना जाने? मुझे ही तो पता है कि तुम्हारे दिलों में क्या है जो तुम छुपाते हो, और क्या है जो तुम ज़ाहिर करते हो, और क्या तुम्हारी असली हालत है जो अंदर है तुम्हारे। और कितने लोग हैं जो सिर्फ मुनाफिक हैं, ऊपर से हाय बहुत प्यारे बहुत अच्छे, अंदर से कुछ भी नहीं। तो प्लीज़ एक चेहरा होना चाहिए हमारा, एक चेहरा। किसी को हम नहीं पसंद करते तो उसको झूठी मूठी बातें भी ना लगाएं, चुप रहें, दिल भी ना दुखाएं, लेकिन खामोशी रखें, बेचारा गलत फहमी में या बेचारी ना आए। और अगर किसी के हैं तो फिर उसके साथ खड़े रहें, हर धूप में, गर्मी में, सर्दी में, औलों में, परेशानी में, कमी में, ज़्यादती में, उसके साथ रहें। अल्लाह भी आपके साथ रहेगा। सैयदा अस्मा बिनते उमैस से रवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, मैं तुम्हें ऐसे कलमात ना सिखा दूँ जो तुम परेशानी के समय पढ़ा करो। अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैअन, अल्लाह अल्लाह ही मेरा रब है और मैं इसके साथ किसी को शरीक नहीं करता। अबू मालिक अपने वालिद से रवायत करते हैं कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, एक आदमी आपकी खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ किया, है रसूलुल्लाह, जब मैं अपने रब से दुआ करूँ तो कैसे कहूँ, रब को क्या कहूँ जब मैं परेशान हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अंगूठे के अलावा बाकी उंगलियाँ जमा करके फरमाया, अंगूठा नहीं बाकी उंगलियों का से जमा करके फरमाया, कहो अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी व आफ़िनी वरज़ुक़नी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी व आफ़िनी, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी व आफ़िनी। और आपको पता होना चाहिए कि जब आप सुभान रब्बी या ला एक सज्जे से उठ के बैठते हैं ना, उसके दरमियान में भी ये पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी व आफ़िनी, एक दफ़ा, और फिर सजदे में दूसरे में जाते हैं। बड़ी दुआ कबूल होती है, इसमें सारी दुआएं आ जाती हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, मेरी माग़फ़रत कर, वरहमनी, मुझ पे रहम कर, मुझ पे रहम कर, वहदनी, मुझे हदायत दे, वरज़ुक़नी, मुझे रिज़्क़ दे, व आफ़िनी, और मुझे आफ़ियत दे। तो कुछ रह गया बाकी? नहीं रह गया ना, तो फिर ये पढ़ा करें, फिर और क्या रह गया बाकी। और सैयदना साद से रवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, ज़ुन्नून की दुआ जो उन्होंने मछली के पेट में पढ़ी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही ज़ालिमों में से हूँ। जिस मुसलमान ने किसी बात को इस दुआ के साथ मांगा, अल्लाह ने ज़रूर उसकी दुआ कबूल की। और सैयदना अनस से रवायत है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता ताजिरुल हज़ना सहलन इज़ा शिअता, अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता ताजिरुल हज़ना सहलन इज़ा शिअता। ये दुआ करें, ए अल्लाह कोई काम भी आसान नहीं सवाए उसके जिसको तू आसान कर दे, और जब तू चाहता है मुश्किल आसान कर देता है। और इसका मतलब लफ्ज़ी माना है, जब तू चाहे संगलाश ज़मीन को भी नरम और हमवार कर दे। वो अल्लाह ने कहा है ना एक जगह कुरान मजीद में, सूरह ताहा में है शायद, वयसअलूनका अनिल जिबालि फकुल यनसिफुहा रब्बी नसफा फयज़रूहा काअन सफसफा ला तरा फ़ीहा इवजम वला अमता। ये लोग ए नबी तुमसे पूछते हैं कि क़यामत के दिन पहाड़ कहाँ चले जाएंगे, तो तुम इनसे कह दो कि अल्लाह इनको धूल बनाकर उड़ा देगा, धूल बनाकर, और तुम ज़मीन में कोई सिलवट ना देखोगे, ऐसे फ्लैट हो जाएगी। हर चीज़ का कादिर मुतलक तो वही है ना। तो मेरा ख्याल परेशानी के लिए दुआएं आज इतनी ही काफ़ी हैं, वरना ज़्यादा लंबा ना हो जाए। आप पहले 29वीं शब का खसूसी ज़िक्र 3 बार सूरह वाक़िया पढ़ें, 4 रकात नफल 2 सलाम के साथ पढ़ें, हर रकात में बाद सूरत फातिहा के 1 बार सूरह कदर और 3 बार सूरह इखलास पढ़ें, बाद सलाम सूरह अलम नशरा 11 दफ़ा पढ़ लें। और फिर 4 रकात नमाज 2 सलाम के साथ, हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह कदर 1 बार और सूरह इखलास 5 बार पढ़ें, और बाद में दुरूद शरीफ 25 बार पढ़ लें। ये आपकी जो है ना है रात की दुआ, जो कि 29वीं की रात की है। और बाकी तो फिर हमने आज आपको 29वें रोज़े का बताना है कि सूरह फल्क 7 बार पढ़ें, सूरह कौसर 7 बार, और दरूद इब्राहिमी 47 बार, 47 बार, और बाद नमाज ज़ोहर या अलीमु 100 बार, छठा कलमा 3 बार,
اور ربنا اغفر لی ولیوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ جو ہے نا ربنا اغفر لی ولیوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ پڑھیں اور یاد سے اس کو آپ 21 دفعہ پڑھ لیں، 33 دفعہ پڑھ لیں، دس از اپ ٹو یو کہ آپ کتنی دفعہ پڑھنا چاہتے ہیں، 11 دفعہ پڑھ لیں، اور بعد نماز عصر آیت الکرسی 11 بار پڑھیں اور سورہ فاتحہ 41 بار پڑھیں، اور بعد نماز مغرب سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 کو 33 بار پڑھیں۔ اللہم مالک الملکی تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، 26 نمبر آیت۔ لیکن میں کہتی ہوں 26 27 دونوں پڑھ لیں، تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب۔ آپ اس کی ایک تسبیح صبح ایک شام کر کے دیکھیں کیسے اللہ کا فضل ہوتا ہے۔ آپ نے سوچا نہ ہوگا جتنا وہ مہربان ہو جائے گا، اور جتنا ہی آپ زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا، کیونکہ جتنا گڑ ڈالیں گے میٹھا تو اتنا ہی ہوگا نا۔ اور اس کے بعد سورہ یونس کی آیت نمبر 10 کو 50 بار پڑھیں، اللہم و تحیتہم فیہا سلام و آخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، اور ان کے ملتے وقت پہلا بول سلام ہے، اور ان کی دعا کا خاتمہ یہ ہے کہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب ہے سارے جہانوں کا۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 10 سب نوٹ کر لیں، 50 دفعہ پڑھنا ہے۔ ربی زدنی علما، ربی زدنی علما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا 33 بار پڑھ لیں، اور آیت کریمہ حضرت یونس کی دعا 33 بار پڑھ لیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور بعد نماز عشاء سورۃ یاسین کی آیت نمبر 83 کو 50 بار پڑھیں، فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون، یہ سورۃ یاسین کی آخری آیت ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون۔ میرے رب کی تو شان ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے اسے کہتا ہے ہو جا، وہ ہو جاتی ہے، اور پاک ہے وہ ذات جس کی بادشاہی ہے سارے جہانوں پر، اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یہ آخری ہے، فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون۔ تو آپ یہ جو ہے نا اس کو 50 بار پڑھیں سورۃ یاسین کی اس آیت آخری کو، اور صلاۃ الحاجات 4 نفل 1 بار پڑھ لیں، اور یا رحیموں کو 133 بار پڑھ لیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مجھے بھی اور میرے نبی کی ساری امت کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ وہ اللہ کو خوب یاد کریں، اللہ کے رسول کو خوب یاد کریں، ان کو منانے کی کوشش کریں، وہ بہت جلدی مان جاتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ اپنے حبیب کے صدقے جلدی مان جائے گا اور ہماری دعاؤں کو سنے گا۔ اور یہ جو ہے نا آخری 30واں روزہ، اب انشاءاللہ پرسوں بھی روزہ ہوگا، تو وہ بھی سونے کی رات نہیں ہوگی، وہ رات ہوگی جس کو چاند رات آوارہ گردی کر کے ضائع کر دیتے ہیں نا لوگ، وہ آوارہ گردی والی نہیں ہے، اس رات کو اللہ تعالیٰ مزدوروں کو ان کی مزدوری دیتا ہے۔ تو پھر ہم سب کا کیا پروگرام ہے، مزدوری لینی ہے یا کہ بس فارغ ہمیں کچھ بھی نہ ملے، جو ہم نے ٹائم لگایا بس ایسے ہی لگایا؟ نہیں بھائی، ایسے ہی نہیں لگایا، بڑی ہمت کر کے، کوشش کر کے، جاگ کے، اپنے سب کام چھوڑ کے، جو اللہ نے توفیق دی اس میں کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ کرے کہ وہ میرا رب قبول کر لے، ہمارے منہ پہ نہ مارے کہ اس میں ریاکاری تھی، اس میں غلطی تھی، اس میں دھیان نہیں تھا، اس میں خشوع و خضوع نہیں تھا۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس کی مرضی۔ یہ بات ہے نا، ساری دنیا کا مالک ہے، وہ مانے نہ مانے لیکن وہ بندے کی مان لیتا ہے، مہربان ہے نا، اس نے پیدا کیا ہے۔ جیسے ماں ہے نا، جلدی مان جاتی ہے جتنا بھی ناراض ہو،
किसी बच्चे की किसी बात पे नाराज़ हो और बच्चा पता हो भले अब झूठ बोल के कह रहा है कि ऐसा नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ, तो वो झूठ मूठ अपने दिल में बिठा लेती है कि चलो ठीक है बेटा, ठीक है, तुम सही कह रहे हो। यही अल्लाह करता है। कोई चीज़ हमारी छुपी हुई थोड़ा होती है, उसको सब पता होता है, लेकिन वो आंखें बंद करके कहता है बंदे को चलो कोई बात नहीं, चलने दो, आइंदा ना करना, माफ़ी मांग लो। बस अल्लाह हमें नेक काम करने की, हमें सीधे रास्ते पे चलने की, हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अपना जो फितराना वगैरह है किसी भी सफ़ेद पोश को दे देना, अल्लाह ताला कबूल करे वक्त पे। तो मेरी तरफ से आप सबको खुदा हाफिज़, अल्लाह आपको खुश रखे। मुझे इजाज़त दीजिए, अगर पसंद आए तो अगर आपका दिल माने तो कुछ लोगों को आप सेंड कर दें। आपके पास टाइम ना हो, ना चाहें तो कोई बात नहीं, मैं किसी को तंग नहीं करती कि ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, अभी ज़रूर कर लो, जल्दी कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अल्लाह हमारा सब्सक्राइब कर दे ना, अल्लाह उसके ऊपर बेल को दबा दे सब्सक्राइब करके कि तेरा मंजूर हो गया, तो बस फिर हमारे बेड़े पार, फिर क्या गम है, फिर तो 10 घी में और सर कढ़ाई में। बस मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखना, मैं हमेशा आप सबके लिए दुआएं करती हूँ। अल्लाह आप सबको अपने बच्चों के साथ, बीवियों के साथ, खामदों के साथ, माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, हमसायों के साथ खुशहाल, खुश आबाद और तंदुरुस्त रखे। कोई मेरी गलती कोताही हो तो माफ़ कर देना। खुदा हाफ़िज़।